دینے کو منہ چاہیے پالی والے بولے جو باہر سے آئے وہ تو ضرور بولے دو ہاتھ اٹھا کر بولے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے آپ نہیں بولیں گے یہی بولیں گے ہاتھ اٹھا کر بولو نا محمد ہمارے محمد کس کے کس کے تو بولو بولو محمد ہمارے والے محمد ہمارے بڑی شان والے تو ممبر پہ یہ اچھا نہیں لگ رہا ہے اس لیے بڑے بھائی نے آپ کو چھوٹا بھائی سمجھ کر بتایا گئے سارے مل کر بولے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے انوار کا عالم اور اونچا بولو سب مل کر بولو طاقت سے بولو بھائی کنجوسی چھوڑو موبائل والو بولو موبائل والو بولو اور دھوری ٹوری والو آپ سب مل کر بولو کیا ہوگا اور اونچا بولو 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 اور اونچا بولو کیا ہوگا سرکار کا عالم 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 کیا ہوگا تاروں میں سرکار کا عالم مت کرو محبت رکھو محبت اور محبت سے بولو جس کو ٹھنڈی لگے وہ نہ بولے لیکن جو کلندر ہی گئے جو مولا ہی گئے وہ تو ضرور بولے گا سبحان اللہ اور ہر شیر میں بولنا گئے ایک آدری ہو
اے قادریو موبائل میں مت بزی رہو محفل میں رہو اب پتہ چلے گا سید صاحب کتنے لوگ جاگ رہے گئے کتنے لوگ سو رہے گئے سننا گئے جب حسن دغن کا جلون منگن وانگن وانگن کیا دوں گن وانگن کمالن کیا دوں گن وانگن کمالن کیا دوں گن کر کو یہ بھی دان دے بن دے کے کر کو یہ بھی دان دے بن دے کے کون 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 ہم سارے بیدار بن دیکھے دیدار کا عالم کا ہوگا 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 علی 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 علی
جو کھڑے گئے وہ تو بولے او پیچھے والے بلند آواز سے بولو ایسے نہیں بولو مسافر کو دعا دیتا ہوں اے مالک جو بندہ دونوں ہاتھوں سے قوت سے مولا علی کا نام لے کر مولا علی کا ذکر کرے ہاتھوں کو پرچم بنا کر نیت سے بولے علی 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 آپ کے بالی میں تو کنجوس آدمی بھی بہت ہے میں دیکھ رہا ہوں کنجوسی چھوڑو مالک جو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند آواز سے پوری نیت سے بولے نا علی علی اللہ اسی سال اسے نظر کا نظارہ دکھا دے آمین کنجوس نہیں بننا ہے سکی دل والا بننا ہے وہ بن کر کہنا ہے علی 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 Allah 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 Allah
جب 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 سامنے لاکھوں نے سر جھکایا بہت ترک سامنے لاکھوں نے سر جھکایا